الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور أعددنا الروح له سكنا أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور أعددنا الروح له سكنا ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الحديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا. محترم سامعین, علماء کرام, بزرگو, نوجوان دوستو, بچوں اور دیگر حاضرین و سامعین, آج کے اس درس کے اندر جیسا کہ حضرات کو معلوم بھی ہے, نوجوانوں کے انحراف کے اسباب کیا ہیں اور اسی کے ساتھ اس کا علاج کیا ہے, یعنی انحراف کے اسباب یا دوسرے الفاظ میں نوجوانوں کے بگاڑ کے اسباب کیا ہیں, اسی کو عربی میں کہتے ہیں اسباب و انحراف الشباب. جو نوجوان ہیں ان نوجوانوں کے انحراف یا بگاڑ کے اسباب کیا ہیں. آپ عنوان پر غور کریں تو بات کرنے سے پہلے اس میں ایک دو چیزیں قابل غور ہیں. پہلی چیز یہ ہے, نوجوان ہے کیا, پھر اس کے بعد انحراف یا بگاڑ کی چند مثالیں کیا, پھر اس کے بعد یہ سوال پیدا ہوگا کہ بگاڑ کے اسباب کیا. اب وہ بگاڑ اعتقادی بھی ہو سکتا ہے, اخلاقی بھی ہو سکتا ہے, معاشرتی بھی ہو سکتا ہے, اور اس کے علاوہ وہ بگاڑ دوسرے پہلو سے بھی ہو سکتا ہے. اور ہندوستانی ماحول میں بگاڑ یہ تو واضح, ہم اور آپ کیا رونا روئیں. اقبال کی آپ کلیات اٹھائیے اور پھر جہاں جہاں اقبال نے جوانوں کو خطاب کیا ہے آپ ان کو پڑھیے, پھر خود ہی سمجھ میں آئے گا کہ انحراف ہے یا نہیں. اگر انحراف ہے تو کہاں ہے؟ اقبال کا ٹوٹل 6 شعر ہے اور اس کا عنوان ہے ایک نوجوان کو خطاب. اقبال نے کیا کہا, تیرے صوفے ہیں افرنگی, تیرے قالی ہیں ایرانی, تیرے صوفے ہیں افرنگی, افرنگی کا مطلب یورپین, تیرے قالی ہیں ایرانی, ایران کی قالین بڑی مشہور ہے. تو اقبال نے کہا, تیرے صوفے ہیں افرنگی, تیرے قالی ہیں ایرانی. آگے کہہ رہے ہیں, لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی. یہ جوانوں کی جو آرام پرستی ہے یا جوانوں کی جو عیش و عشرت ہے, یہ مجھ کو خون کے آنسو رلا رہی ہے.
عمارت کیا شکوہ خسروی بھی ہو تو کیا حاصل. کہا عمارت اور بادشاہت کی بات تو چھوڑ دو. خسرو پرویز ایک بادشاہ تھا فارس کا. اسی خسرو پرویز ہی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پھاڑا تھا. تو جب آپ کو پتا چلا تو آپ نے فرمایا کہ جس طرح اس نے میرے خط کو پھاڑا ہے اللہ تعالیٰ اس کی سلطنت کو بھی چک چک کر دے, ٹکڑے ٹکڑے کر دے. تو اقبال نے کہا عمارت کیا شکوہ خسروی بھی ہو تو کیا حاصل, نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغنا سلمانی. حیدر یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ ہے. تو کہا نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغنا سلمانی, سلمان سے اشارہ سلمان فارسی کی طرف. کہا نہ تو حضرت علی کی طرح تمہارے اندر طاقت ہے اور نہ سلمان فارسی کی طرح تمہارے اندر استغنا اور بے نیازی ہے. اسی میں آگے ایک شعر چھوڑ کے میں آگے چلنا ہوں. کہا نوجوانوں کو خطاب کر کے, عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں. عقاب پرندہ ہے تو کہا عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں. لاش سے میں کہا نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر, یہ محلات وغیرہ میں یہ تمہارا نشیمن نہیں, یہ تمہارے رہنے کی جگہ نہیں. نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر. آگے کہا تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں. یہ اقبال کے چند اشعار ہیں. آپ نے اشارتاً سمجھ لیا ہوگا کہ ایک مسلم نوجوان سے اقبال کیا کہنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ اقبال ہی نے کہا تھا کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا کرتوں تھا جس کا ہے تو ایک ٹوٹا ہوا تارا. تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں, گجر ڈالا تھا جس نے پاؤں سے تاجے سرے دارا. بہرحال اور بھی بہت سارے اشعار میں اقبال نے نوجوانوں کو نصیحت کیا اور بتلایا ہے کہ تم اس قوم کے فرد ہو کہ جس نے بہت کچھ کیا تو آج بھی تم سے بہت کچھ امیدیں وابستہ ہیں. تو ہم اور آپ کو ایک مسلم نوجوان سے بہت ساری امیدیں وابستہ ہیں, اور کرنے کی جو صلاحیت یا کر گزرنے کی جو صلاحیت ایک جوان کے اندر ہوتی ہے وہ بزرگوں میں نہیں ہوتی. اسی لیے آپ دیکھیں گے سورہ کہف میں غار والوں کا جو قصہ ہے اس میں اللہ نے کیا فرمایا, ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا اذ اوى الفتیۃ الی الکہف. غار میں جو پناہ لیا تھا اور بادشاہ وقت کے خلاف جن لوگوں نے بغاوت کیا تھا وہ چند فتیہ تھے. فتیہ یہ فتح کی جمع ہے اور فتح کہتے ہیں جوان کو. تو بادشاہ کے خلاف جن لوگوں نے بغاوت کیا تھا وہ چند جوان تھے. وہ جوان کتنے تھے؟ سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ قَلْبُهُمْ وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ قَلْبُهُمْ, انقریب وہ کہیں گے تین تھے چوتھا ان کا قوت, پانچ تھے چھٹا ان کا قوت. اللہ نے آگے فرمایا کہ رجمم بالغل, یہ تو اندھیرے میں تیر مارنا ہے. آگے فرمایا سبعتن سامنہم قلبوں, وہ سات تھے آٹھواں ان کا قوت تھا. تردید نہیں کیا اس قول کی. اسی لیے علماء اور مفسرین نے لکھا ہے کہ صحیح بات یہی ہے کہ غار میں جن لوگوں نے پناہ لیا تھا وہ ٹوٹل سات جوان تھے اور ان کا آٹھواں ان کے ساتھ کتا تھا. تو بادشاہ وقت کے خلاف جس نے بغاوت کیا وہ چند جوان تھے. اس کے علاوہ
حدیث میں آپ جائیں دیکھیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب اتیوں دلہم اللہ فی دلہم یوم لا دل الا دل, سات لوگ جنہیں اللہ عرش کے سائے تلے جگہ دے گا وہ کون ہوں گے؟ امام عادل, وہ بادشاہ جو اپنی رعایا کے ساتھ عدل و انصاف سے پیش آئے اور عدل و انصاف کا معاملہ کرے. وشاب نشأ فی عبادت اللہ, وہ جوان کی جو اللہ کی عبادت میں پروان چڑھا, جس کی جوانی گزری کس میں؟ اللہ کی عبادت میں, اس سے قربت میں اور اللہ کی ریاضت میں. وشاب نشأ فی عبادت اللہ. تیسرے نمبر پہ فرمایا ورجلان تحب فی اللہ اجتمع علی وتفرق علی. تیسرا وہ دو آدمی ورجلان تحب فی اللہ جنہوں نے جب دوستی کیا تو ان کی دوستی کس کی خاطر تھی؟ اللہ کی خاطر. تحب فی اللہ, اللہ کی خاطر محبت کیا, اجتمع علی جب وہ اکٹھا ہوئے ملے جلے ساتھ میں رہے تو کس بنا پر؟ کہ یہ مومن ہے, مسلمان ہے, اسلام کا تقاضا اور ایمان کا تقاضا ہے کہ اس سے محبت کیا جائے. لیکن بعد میں جب اس نے اس کے اندر دین سے دوری دیکھا, دین سے انحراف دیکھا, اجتمع علی و تفرق علی, جب دین سے دوری دیکھا, اس کے اندر کچھ شریعت کے خلاف امور دیکھا, تو پھر ایسی صورت میں وہ جدا ہو گیا. یہ تیسرا شخص. ورجل دعت امرات ذات منصب و جمال, اور چوتھا ایسا آدمی کہ جس کو صاحب حسب و نصب عورت, خوبصورت عورت نے بدکاری کی دعوت دیا, بدکاری کے لیے بلایا. فقال انی اخاف اللہ, تو اس نے کیا کہا؟ میں اللہ کا خوف کرتا ہوں, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. آپ اس کو معمولی نہ سمجھیں کہ خوبصورت مالدار عورت آدمی کو بدکاری کے لیے دعوت دے اور وہ اس سے بھاگ رہے. یہ اتنا آسان کام نہیں, بہت مشکل کام ہے اور اس میں اچھے اچھے لوگ بیٹھ جاتے ہیں. چوتھے نمبر پہ فرمایا ورجل دعته امراۃ ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ, اور پھر فرمایا ورجل ذکر اللہ خالیا ففارتینا, ایک وہ بھی ہے کہ جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکلے. ورجل تصدق بصدقہ فاخفاها حتى لا تعلم الشمال ما تنفق منه, ایک وہ آدمی بھی ہے جس نے صدقہ کیا لیکن اتنا چھپا کر کیا کہ دائیں. ورجل تصدق بصدقہ حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمين, بائیں ہاتھ کو بتانا چلے کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا. دائیں کچھ دے گا تو بائیں کو تو آٹومیٹک پتہ چل جائے گا. اشارہ کیا؟ مخفی طور پر کیا, پوشیدہ طور پر کیا, اس لیے کہ عام طور پر پرچار والے صدقے یا پرچار والے عمل کے اندر کہیں نہ کہیں ریاکاری آئی جاتی ہے. اسی میں سے ایک ہے ورجل قلبه معلق بالمساجد, ایک وہ آدمی کہ جس کا دل مسجد میں لٹکا ہوا یا اٹکا ہوا. لٹکا اور اٹکا ہونے کا مطلب ہے کہ آدمی ایک وقت کی نماز پڑھتا ہے, پھر اس کے ذہن میں ہے ابھی مغرب پڑھا مجھے عشاء پڑھنا, اسی کو عربی میں بولتے ہیں اس کا دل لٹکا ہوا کہ مجھے یہ پڑھنا. ورنہ عام طور پر اگر آدمی دھیان میں نہیں رکھے گا تو پتہ چلا کہ عشاء کی جماعت بھی ہو گئی, پھر سوچے کتنے بجے, ابھی کتنا باقی. تو جوانیوں کی فضیلت کے بارے میں کہہ رہا تھا کہ جن کو اللہ عرش کے سائے تلے جگہ دے گا اس میں سے ایک کون ہوگا؟ شاب نشأ فی عبادت اللہ, وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری. اسی طرح مستدرک علی الصحیحین میں امام حاکم نے نقل کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعطنی خمسا قبل خمس, پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھ. اس میں سے ایک کیا ہے؟ پہلے نمبر پہ شبابک قبل حرمی, یہ جو جوانی ہے نا اس جوانی کو
بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھ. ویسے ہی نبی نے فرمایا پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو. اس میں سے ایک یہ ہے کہ جو جوانی دی ہے اللہ نے اس جوانی کو بڑھاپے کے آنے سے پہلے اس کو غنیمت سمجھو اور اس کا صحیح یوز اور صحیح استعمال کرو, غلط استعمال اس کا نہ کرو. یہ جوانی کی اہمیت کے بارے میں چند باتیں تھیں. ویسے یہ ایک الگ موضوع ہے کہ جوان کی اہمیت کیا ہے, جوانوں کی فضیلت کیا ہے. انحراف, نوجوانوں کے انحراف کے اسباب, ان کے بگاڑ کے اسباب کیا. اب بگاڑ پہ غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہر جگہ کچھ نہ کچھ ہے. عقیدے میں بھی بگاڑ, آپ زیادہ دور نہ جائیں, اکثر جوان سلام کرتے ہیں اور سلام کرنے کے بعد کہاں آتے ہیں, سینے پہ. غیروں کی بات نہیں کرتا, اپنے جوانوں کی بات کرتا ہوں. یہ سینے پہ ہاتھ کیوں رکھتے ہیں؟ یہ جب قسمیں کھاتے ہیں تو پہلے شہرت پکڑتے ہیں اور پھر کیا کہتے ہیں, ماں قسم. یہ کیا شہرت کے پکڑنے کے بعد ماں کی قسم کھانا, یہ کہاں سے آیا؟ کیا ماں کی قسم کھانا قرآن آیات اور حدیث کی روح سے جائز؟ ابھی گزرا ایک تھی ہوا مسلمانوں کے بعض لوگوں کے بقول, اس میں سبیلیں اپنوں بھی نہیں لگائی, غیروں نے نہیں لگائی, اپنے نے بھی لگائی. اس میں جوان پیش پیش تھے, چندے بھی کیے. کون سا کرے ثواب ہے؟ ثواب کا کام ہے. اس میں ہمارے جوان بھی شریک تھے تو اعتقادی طور پر بھی انحراف پایا جاتا. پھر اس کے بعد اخلاقی طور پر اور پھر معاشرتی طور پر. فیشن کی دنیا میں جائیں گے تو بہت کچھ جو چل رہا ہے اس میں سے ابھی کٹوں میں سے کئی کٹ بال میں یہ ابھی چل رہا ہے گجنی اور کیا کیا. سر کے آدھے حصے کو موڑ دیا جاتا ہے اور آدھے کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اس میں نوجوان طبقہ اکثر کو آپ دیکھیں, یہ کیا ہے؟ شریعت کی اصطلاح میں قضا. صحیح بخاری سے مسلم دونوں میں صاف ممانعت. صحیح مسلم میں کتاب اللباس کی روایت ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ حدیث کے راوی کہتے ہیں اللہ کے رسول نے قضا سے منع کیا. راوی حدیث کہتے ہیں میری ملاقات حضرت نافع جو عبداللہ بن عمر سے روایت بیان کرتے ہیں, نافع سب جب ہوئی تو میں نے نافع سے پوچھا کہ یہ قضا کیا ہے, تو کہا یہ علی قبادہ راسی ہی وہ تو قبادہ. قضا یہ ہے کہ سر کا جو حصہ ہے نا وہ بعد حصے کو موڑ دے اور بعد حصے کو چھوڑ دے. تو یہ جو اس وقت چل رہا ہے یہ قضا یا آپ کا گدنی یا اس سے ملتے جلتے جو کر چل رہے ہیں شریعت کے روح سے صاف من. اس کے علاوہ عادات و اخلاق, بات چیت, بزرگوں اور نوجوانوں کے درمیان تال میل. اب دیکھیں آپ کو خود ہی لگے گا کہ نوجوانوں میں انحراف پایا جاتا ہے اور ہر ایک جگہ پایا جاتا ہے. لیکن اصل جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ ہے انحراف کے اسباب کیا. ان اسباب پر جوانوں کو تو خصوصی طور پر اور اسی کے ساتھ جو گارجینس ہیں ان کے جو ذمہ دار ہیں ان کو بھی اس پر غور کرنا چاہیے کہ اگر واقعی میں ہمارا جو نوجوان ہے چاہے وہ بیٹا ہو یا بیٹی ہو اگر یہ سبب پایا جاتا ہے تو اس کو دور کرنے کا ذریعہ کیا ہے. آپ نے بھی سنا ہوگا سب سے اہم سبب فراغت اور فرصت کے اوقات کا مہیا ہونا. گھر میں کوئی کام ہی نہیں, جوان دن بھر خالی رہتا. آپ نے بھی سنا ہوگا اردو کا جملہ خالی ذہن شیطان کا گھر ہوتا. خالی ذہن
یہ شیطان کا گھر ہوتا. تو اگر نوجوان خالی ہے اور کوئی کار آمد اور مفید کام وہ نہیں کر رہا, ویسے جسمانی جو ساخت ہے نا اس کی خصوصیت سائنسی طور پر کیا ہے؟ حرکت کرے. جسمانی خصوصیت کیا ہے؟ حرکت کرے. ایک دن آپ گھر پہ رہ جائیے 24 گھنٹہ, پھر دیکھیے آپ کو کتنا بوجھ محسوس ہو. جنسانی جسم کی خصوصیت کیا ہے؟ حرکت کرنا. اور جب یہ جسم کار آمد اور مفید کام نہیں کرے گا یا کار آمد اور مفید کام کرنے کے لیے آپ جسم کو نہیں لگائیں گے تو ایسی صورت میں وہ غلط کرے گا. تو یہ گارجینز جو سوچتے ہیں نا چلو ابھی آج خالی ہے ٹہلنے دو, تو یہ فرصت کا جو لمحہ ہے خاص طور سے نوجوانوں کا, یہی ان کے لیے سب میں قاتل ہے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی روایت ہے, نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس الصحہ والفراغ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ اکثر لوگ ان کے بارے میں خسارے اور گھاٹے میں, یعنی دو نعمتیں بندے کو اللہ کی طرف سے ملی ہوئی لیکن بندہ ان کا صحیح استعمال نہیں کر رہا, بندہ ان کی قدر و قیمت نہیں پہچانتا. جب یہ نعمت بندے سے چھن جاتی ہے تب اس وقت بندے کو احساس ہوتا ہے کہ اس نعمت کی اہمیت کتنی زیادہ تھی. ایک کیا فرمایا, الصحہ, صحت اور تندرستی, کب سوتا کب جاتا کیا کرتا اس کو کچھ احساس نہیں ہوتا, کب جب صحت مند ہوتا, کیا کھاتا کیا پیتا غور نہیں کرتا, کیوں؟ صحت مند ہے تندرست ہے. لیکن جب یہی بندہ بیمار ہوتا ہے تب اس کو سمجھ میں آتا ہے کہ صحت اور تندرستی کی کیا اہمیت تھی. تو نبی نے فرمایا دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں اکثر لوگ کھاتے ہیں, ایک تو صحت اور تندرستی اور دوسری چیز ہے الفراغ. خالی اوقات, فرصت کے اوقات اور فرصت کے لمحات جو بندے کو ملے اس کو ویسے ہی ضائع کرتا, جب وہ مشغول ہوتا ہے تب اس کو سمجھ میں آتا ہے کہ ان فرصت کے لمحات کی اور فرصت کے ان اوقات کی کیا اہمیت تھی اور کیا قدر و قیمت تھی. تو ماں باپ کے ہونے کے ناطے ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے نوجوان بچوں کو کسی نہ کسی جائز اور مباح کام میں اور کار آمد کام میں مشغول رکھیں. اگر وہ مشغول رہیں گے تو اچھا کام کریں گے. اور آپ ایسے سوچیں چلو فرصت ہے ٹہلنے دو, تو وہ ٹہلنے دو تو کہیں بھی ٹہل سکتے, وہ کہیں بھی جا سکتے. تو نوجوانوں کے بگاڑ کی ایک اہم وجہ فرصت, اور خاص طور سے اس دور میں فرصت کے لمحات کچھ زیادہ ہی میسر. دوسری چیز ہے نوجوانوں کے بگاڑ کی, دینی ماحول کا فراہم نہ ہونا. سوسائٹی اور سماج کا پراگندہ ہونا, ایسا ماحول اور ایسا معاشرہ ہے کہ جو خود نوجوان کے حق میں ایک زہر سے کم ہے. عام طور پر اکثر کا رجحان کیا ہے, اسٹینڈرڈ اونچا, اسی کو اپنے یہاں کیا بولتے ہیں بامبے کی اصطلاح میں ہائی فائی سوسائٹی. حالانکہ میں نے جو اب تک غور کیا ہائی فائی سوسائٹی کا جو اب اس وقت مطلب ہے وہ یہی ہے کہ جتنی زیادہ بے حیائی ہو, جتنا زیادہ ننگا پن ہو اور جتنا زیادہ بددینی ہو وہی ہائی فائی سوسائٹی. اس لیے کہ عام طور پر اس وقت ہائی فائی سوسائٹی تو ہر کوئی تلاش کیا کرتا, ہائی فائی سوسائٹی. ٹھیک ہے آپ تلاش کیجئے, لیکن
اگر اس ہائی فائی سوسائٹی کا مطلب دین اور اسلام سے دوری, آپ دیکھیں گے مسجد مدرسے کے قریب کوئی رہنا نہیں چاہتا, بہت کم ہی لوگ ملیں گے. کیوں؟ سوسائٹی اچھی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری ترجیح دنیا زیادہ اور دین کم. ایسی ایسی جگہیں آباد ہیں جہاں پر مسجدیں ہیں ہی نہیں. تب جب آپ ایسی جگہ آباد ہیں جہاں مسجد ہے ہی نہیں, جہاں اذان کی آواز سنائی نہیں دیتی, تو خود آپ کا اور آپ کے بچوں کا دین سے, خاص طور سے جوانوں کا دین سے کیا تعلق ہوگا, وہ خود آپ غور کر سکتے ہیں. اس میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں. ڈاٹا فضلے گئے کہ کتاب اردو میں عربی میں بھی ہے, ابراہیم علیہ السلام بحیثیت والے, انہوں نے لکھا ہے کہ جہاں ابراہیم علیہ السلام بحیثیت والے, ہمارے لیے بہت ساری چیزوں میں آئیڈیل اور نمونہ ہے, وہیں اس میں بھی نمونہ ہے کہ ہم اپنی اولاد کے لیے فکر کیا کرتے ہیں, اپنی اولاد کو بساتے کہاں, اپنی اولاد کی رہائش اور بودوباش کا انتظام کہاں کرتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا؟ پڑھیے قرآن کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرمایا, ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہ. ابراہیم علیہ السلام نے کہا, اے میرے رب, اسماعیل علیہ السلام کو لے کر آئے, حجرہ کو لے کر آئے, مکہ وادی غیر ذی زرع, نہ جہاں گور خاص, نہ فوس, نہ دانا, نہ پل. خود ابراہیم علیہ السلام نے کہا, ربنا انی اسکنت من ذریتی, اے میرے رب, میں نے اپنی ذریت کو بسایا. اسکن یسکن اسکان کے معنی بسانا. کہاں؟ بے وادی, ایک ایسی وادی میں. جو وادی کیا ہے؟ وادی غیر ذی زرع, غیر ذی زرع, غیر ذی زرع, نہ گھاس, نہ پھوس, نہ پودے, نہ کھانے نہ پینے کی اشیاء, کچھ. بے وادی غیر ذی زرع, لیکن ہے کیا؟ عند بیتک المحرم, تیرے حرمت والے گھر کے پاس بسایا ہے. آگے بتا بھی دیا کہ اے اللہ, کچھ نہیں دنیاوی طور پر, لیکن بسایا کیوں ہے؟ اس لیے بسایا, ربنا لیقیم الصلاۃ, اے میرے رب, تاکہ یہ نماز کو قائم کرے. آگے دعا کیا, فجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہ, اے اللہ, تو لوگوں کے دلوں کو اس کی طرف پھیر دے, موڑ دے کہ لوگ یہاں آئیں. ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا اثر ہے کہ ہر کوئی وہاں کھینچتا چلا جا رہا. نبی پیغمبر, اور وہ بھی ہماری اور آپ کی طرح تربیت نہیں کیا تھا, ایسی تربیت کیا تھا کہ جو کہا وہ فوراً کیا. علیہ ہنیا انی ارا فی المنام انی اسبہ, کو کیا کہا؟ فضل ماں کا, بیٹے کیا خیال ہے, کیا کہتے ہو؟ ذبح کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں. قال يا بطي فعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصالح. کہا ہے والد, جو رب کا حکم ہے وہ کر گزرے. اچھی تربیت کیا تھا, پھر بھی کہاں چھوڑا؟ وادی غیر ذی زرع میں کہاں چھوڑا؟ خانہ کعبہ کے پاس. کس لیے چھوڑنے کی وجہ بھی بتا دیا, ربنا لیقیم الصلاۃ. کہا میرے رب, چھوڑنے کا مقصد یہ ہے, نماز قائم کریں, دیندار بنے. تو پتہ یہ چلا, ماحول اچھا ہو, ٹھیک ٹھاک ہو, تو ایسی جگہ بھی بسائیے جہاں سہولیات کم ہو, لیکن اولاد دیندار بنے, بددین نہ بنے. ابھی نہ سمجھیے کہ ماحول کا اثر نہیں ہوتا, ماحول کا بہت بڑا اثر ہوتا. صحیح مسلم کتاب التوبہ کی روایت اٹھا کے دیکھیں, وہ آدمی جس نے 99 قتل کیا تھا, وہ راہب کے پاس آیا اور پوچھا کہ کیا میرے لیے توبہ ہے؟ کہا گیا نہیں. اس کو غصہ آیا, اس کو بھی قتل کر ڈالا. فکمل بہ میاں, اب پوری 100 کی تعداد مکمل ہو گئی. پھر اس کے بعد اس نے ایک عالم سے پوچھا کہ کیا میرے لیے توبہ ہے؟ عالم نے جواب دیا, وَمَنْ يَحُولُ بَيْنَكَ وَبَيْنَ التَّوْبَةِ, تمہارے درمیان
اور توبہ کے درمیان کون سی چیز حائل ہو سکتی ہے؟ یعنی تمہارے درمیان اور توبہ کے درمیان کوئی ریکارڈ نہیں. تم توبہ کرو, اللہ کی طرف رجوع ہو, اللہ تمہاری توبہ کو قبول فرمائے گا. لیکن کیا کہا؟ کہا سنو, جس سرزمین میں تم رہتے ہو نا, فَإِنَّهَا أَرْضُ سُوءٍ, یہ زمین اچھی نہیں, یہاں پر بروں کی کثرت ہے. تم اس جگہ کو چھوڑ کر ایسی جگہ چلے جاؤ جہاں پر اللہ کے نیک اور صالح بندے رہتے ہیں, تو وہیں پر رہنا اور ان کے ساتھ رہ کر اللہ کی عبادت کرنا, اللہ تمہاری توبہ کو قبول کر لے گا. پتہ یہ چلا, ماحول کا اثر ہوتا ہے. کہا یہ زمین, یہاں کے رہنے والے, یہاں کے باشندگان, یہاں کے بسنے والے اچھے ہیں. اس لیے ایسی جگہ جاؤ جہاں پر نیک اور صالح لوگ رہتے اور بستے ہیں, وہاں پر رہ کر اللہ کی عبادت کرو, ان کے ساتھ رہو گے, اللہ تمہاری توبہ کو قبول کر لے گا. اور اس کے بعد کیا ہوا آپ لوگ جانتے ہیں, واقعہ بڑا مشہور. تو نوجوانوں کی انحراف کی ایک اہم وجہ دینی ماحول کا فراہم نہ ہونا. ہم اور آپ کی گارجینس کی, ماں اور باپ اور دادے اور نانے, یہ سب جو ہیں, یہ سب ان کی ذمہ داری ہے کہ اپنے پوتوں کو, نواسوں کو, بچوں کو, بچیوں کو, نواسیوں کو ایسا ماحول فراہم کریں جو کیا ہو, دینی ماحول ہو, تاکہ وہ بنے بگڑے نہیں. اس کے علاوہ تیسری چیز جو نوجوانوں کے بگاڑ کا سبب بن رہی ہے وہ ہے, اب یہاں بھی مشہور ہے, کریلا کریلے کو دیکھ کر کیا کرتا ہے, رنگ بدلتا ہے یا رنگ پکڑتا ہے. جوانوں کی بگاڑ کی ایک اہم وجہ ایسے لوگوں کی سنگت اور ایسے لوگوں کی صحبت ہے. آپ کے بچے ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں جن کے اندر دینی انحراف پایا جاتا ہے, جن کے اندر دینی بگاڑ پایا جاتا ہے. ماں اور باپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس پر صحیح سے غور کریں کہ میرے بچوں اور بچیوں, خاص طور سے جو نوجوان بچے اور بچیاں, ان کا ملنا جلنا, اٹھنا اور بیٹھنا کس کے ساتھ میں. پولیس کیسز ہوتے ہیں, پولیس کبھی بھی ماں باپ سے نہیں پوچھتی. کیوں؟ پولیس کہے گی ماں باپ کو صحیح پتا نہیں. پولیس کیا کہتی ہے؟ اس کے دوستوں کا پتہ لگاؤ, بچہ ہے یا بچی, اس کے دوستوں اور سہیلیوں کا پتہ لگاؤ, خود ہی بات واضح ہو جائے گی کہ اس کیس کی حقیقت کیا, اس حادثے کی نوعیت کیا. پتہ یہ چلا کہ جوان بچے اور بچیاں جتنا اپنی باتوں کو اور جتنا اپنے افکار و خیالات کو اپنے دوستوں کے ساتھ بتلاتے اور شیئر کرتے ہیں, اتنا والدین کو بھی نہیں بتلاتے اور والدین کے ساتھ اتنا شیئر نہیں کرتے. تو جب دوست کی یا ساتھی اور سہیلی کی اتنی اہمیت اور قدر و قیمت ہے, وہ اتنا اس سے قریب ہے کہ وہ اپنی دل کی پوری بات اس کے سامنے رکھتا ہے, تو خالی رکھے گا نہیں, اگر رکھے گا تو ادھر سے لے گا بھی. تو بتایا چلا کہ دوستوں اور ساتھیوں سے جو ملنا جلنا یہ کیسا, اگر نوجوان کے دوست یا ساتھی اچھے ہیں تو وہ خود اچھا اور نیک ہوگا, اس کے ملنے جلنے والے اگر منحرف ہیں, برے ہیں, غلط ہیں, تو پھر ایسی صورت میں وہ بھی غلط ہوگا. ایک دو روایتیں دیکھتے ہیں کہ سنگت کے بارے میں, صحبت کے بارے میں, ساتھیوں کے بارے میں احادیث کیا کہتے ہیں. صحیح بخاری کتاب البیوع میں تھوڑا الفاظ کے اختلاف کے ساتھ دو جگہوں میں روایت موجود ہے. بخاری میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مثل الجلیس السالی والسوء
کہامل المسکی ونافخ الکیل. نبی نے فرمایا دو دوست ہوتے ہیں، ایک دوست اچھا اور ایک دوست برا. دوست کتنے ہیں؟ دو. اور دونوں کی مثال کیا؟ ایک طرف اچھا دوست اور ایک طرف برا دوست. نبی نے فرمایا اچھے اور برے دوست، اچھے اور برے ساتھی اور ہم نشین کی مثال کس طرح؟ کہامل المسک، اچھا دوست کس کی طرح؟ خوشبو اٹھانے والے کی طرح، عطار کی طرح ہے، عطر فروش کی طرح، عطر بیچنے والے کی طرح. اچھا ساتھی کس کی طرح؟ اچھا دوست کس کی طرح؟ عطر بیچنے والے عطر فروش کی طرح. اور برا دوست اور برا ساتھی کس کی طرح؟ لوہار کی طرح. کہا ایک طرف عطر فروش، اس کی کیا خصوصیت؟ دوسری طرف لوہار، اس کی کیا خصوصیت؟ نبی نے فرمایا فاما حامل المسک، عطر فروش عطر کا بیچنے والا، اما ان یحزیک، یا تو وہ تم کو گفٹ کر دے گا، ہدیے کے طور پر دے دے گا اگر اس کے ساتھ رہتے ہو، ملتے جلتے ہو، اور اگر یہ نہیں ہوا، نہیں گفٹ کیا، تو دوسرا آپشن ہے وَإِمَّا أَن تَبْتَغَ مِنْهُ، اس سے خرید سکتے ہو اگر ہے قیمت تو، اور اگر خرید بھی نہیں سکتے تو تیسرا مرحلہ کیا ہوگا؟ ساتھ میں رہو گے. وَإِمَّا أَن تَجِدَ مِنْهُ رِيحًا طَيِّبَةً، کچھ نہیں ہے، بیچ رہا ہے، ہاتھ میں نکالے گا، لے گا، ساتھ میں رہو گے تو خوشبو تو آئے گی. یہ اچھے دوست اور اچھے ساتھی کی مثال. اور برے دوست اور برے ساتھی کی مثال کیا؟ لوہار کی سی. لوہار کیا کرے گا؟ اما یحرق الثياب، یا تو تمہارے کپڑے جلائے گا. کیوں؟ اس کے قریب بیٹھو گے، قریب بیٹھو گے تو چنگاری اڑے گی، چنگاری اڑے گی تو تمہارے کپڑے کو جلائے گی اگر زیادہ قریب ہو تو. اور سوچو کہ نہیں دور ہی دور رہیں گے، وہاں دھونک رہا ہے اور میں یہاں بیٹھتا ہوں، تو دور رہو گے تب بھی اما یحرق الثياب واما ان تجد منه ريحا خبيثا، کچھ نہیں پاؤ گے تو بدبو ضرور محسوس ہوگی، بدبو ضرور آئے گی. تو نبی نے فرمایا یہ اچھے اور برے ساتھی کی مثال. تو نوجوانوں کی انحراف کی ایک اہم وجہ ایسے ساتھی اور ایسے دوست، ان سے مل رہے ہیں، جل رہے ہیں، ساتھ میں رہے، جو برے ہیں. جب برے ہیں تو خود ان کو برا بنا رہے ہیں. میں نے شروع میں کہا کہ کرائلا کرائلے کو دیکھ کر رنگ پکڑتا ہے، اب بے فکر رہی. اسی لیے ترمذی کی ایک روایت میں ہے اور ابو داؤد میں بھی ہے، ایک میں ہے کہ نبی نے فرمایا الرجل علی دین خلیلہ فلینظر الی من یخالی، آدمی جانتے ہو کس کے دین پر ہوتا ہے، کس کے طریقے پر ہوتا ہے، کس کی پیروی کرتا ہے، کس کی مانتا ہے، اپنے دوست کی، وہ بھی کون سے دوست؟ جگری دوست کی. تو اس کو غور کرنا چاہیے، اس کو فکر کرنا چاہیے کہ وہ کس سے دوستی کرتا، کس سے مل اور جل رہا. بہت سارے لوگ اچھے تھے اور بعد میں بگڑ گئے، آپ نے کبھی سوچا بگڑنے کی وجہ کیا؟ بہت سارے لوگ اچھے تھے اور بگڑ گئے، یہ بگڑے کیوں؟ بہت سے نوجوان ماں باپ کہتے میرا بیٹا جب تک گھر میں تھا تو بہت ٹھیک تھا، میں نے اس کو ہاسٹل میں بھیج دیا، باہر رہنے لگا، بگڑ گیا. تو کبھی بگڑنے پر آپ نے غور کیا یہ بیٹا کیوں بگڑا؟ بگڑنے کی وجہ ایسے دوست اور ایسے ساتھی ملے جو برے تھے اور انہوں نے اس کو بگاڑ دیا. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لَتُصَاحِبْ إِلَّا مُؤْمِنًا وَلَا يَأْكُلْ طَعَامَكَ إِلَّا تَقِيٌّ. لَتُصَاحِبْ إِلَّا مُؤْمِنًا، صحبت کس کی اختیار کرو؟ مومن کی، اور تمہارا کھانا متقی ہی آدمی کھائے. یعنی اس ٹائپ کے جو متقی ہوں، اچھے ہوں، نیک ہوں، صالح ہوں، انہی کے ساتھ رہو اور انہی کے ساتھ اٹھو بیٹھو. اور بھی بہت ساری روایتیں ہیں لیکن بہرحال یہ تیسری بات ہوئی. نوجوانوں، چاہے بچے ہوں یا بچے ہوں، انحراف کی تیسری وجہ کیا؟ منحرف
لوگوں سے ملنا جلنا، جوانوں کا ایسے لوگوں کی سمدرد اختیار کرنا جو برے ہیں، تو ایسے صورت میں وہ آٹومیٹک اپنی برائی ڈال رہے چاہے کہیں یا یہ خود ان کی برائیوں کو قبول کر رہے ہیں۔ نوجوانوں کے انحراف اور بگاڑ کی چوتھی وجہ، بزرگوں اور نوجوان کے درمیان خلا اور دوری کا ہونا۔ بہت سارے باپ کیا سمجھتے ہیں، بیٹا بالغ ہو گیا اب مجھ سے مطلب نہیں، اور بیٹے کو بھی اندر اندر یہ ستا رہا ہے کہ اب تو میں جوان ہو گیا باپ سے کیا مطلب۔ دیکھیے اردو میں ایک کتاب ہے، بزرگوں اور نوجوانوں کے درمیان تعامل کے آداب، کہ دونوں کا ایک دوسرے کے ساتھ برتاؤ کرنا چاہیے۔ جوان ایک الگ چیز ہے، جوان کی الگ خصوصیات ہے، اور بوڑھا ایک الگ چیز اور اس کی بڑھاپے کی الگ خصوصیات۔ اگر جوان یہ سوچ کہ میں بوڑھے سے بے نیاز ہوں تو اس کی یہ فکر ہے اور اس کی یہ سوچ غلط ہے، اور بوڑھے کو بھی یہ خیال رکھنا چاہیے کہ جوان ہم سے دور نہ ہونے پائے۔ خاص طور سے جوان اگر یہ سمجھتا ہے نا کہ میں جوان ہوں، عقل و فہم کا مالک ہوں، سوچ بوجھ کا مالک ہوں، مجھے بوڑھوں کی کیا ضرورت، تو جوانوں کو دھیان میں رکھنا چاہیے کہ ٹھیک ہے آپ کے اندر سب کچھ کر گزرنے کی صلاحیت ہے، بڑے بڑے امور آپ انجام دے سکتے ہیں، لیکن جوانوں کے پاس جو تجربہ ہے نا، اس تجربے کی بڑی قدر و قیمت۔ صرف ایک مثال دیتا ہوں بس، ایک غزوہ تھا تو سردار نے سوچا کہ لاؤ سب کچھ، مرد بھی چلیں عورتیں بھی چلیں، مالو متا بھی سب ساتھ میں لے کے چلیں، جتنے جانور وغیرہ ہیں سب لے کے ساتھ میں چلیں، میدان جنگ میں سب کو حاضر کر دیں گے۔ حارث بن ابی ذرار اس کا نام تھا، تو اس نے سوچا اس طرح ہوگا تو مل کے لڑیں گے، بھاگیں گے نہیں، کیوں سب کچھ جانے کا ڈر رہے گا، مال بھی جائے گا، بیوی بھی جائے گی، بچے بھی جائیں گے، جانور وغیرہ۔ تو اسی میں سے بوڑھے نے منع کیا کہ دیکھو لڑنے والے تو جائیں لیکن عورتوں اور بچوں مال وغیرہ کو لے کر نہ جاؤ۔ پوچھا کیوں؟ کہا دیکھو جنگ ایک ایسی چیز ہے نا کہ جب آدمی شکست کھاتا ہے تو وہاں پر سب کچھ بھول جاتا، نہیں مانا، اور لاسٹ میں وہی ہوا، شکست کھائے، اور شکست کھائے سب سے زیادہ مال غنیمت یا مال متاع مسلمانوں کو سیوا دے۔ تو اگر جوان یہ سوچتا ہے کہ میں بزرگ سے بے نیاز ہوں تو یہ اس کی خام خیالی ہے۔ بزرگوں کی جو تجربات ہیں ان تجربات کی بہت قدر و قیمت ہے، اس لیے جوانوں اور بوڑھوں کے درمیان جو خلا ہے یا دوری ہے یہ ختم ہونی چاہیے۔ باپوں کا یہ عمل کہ میں ہفتے ہفتے اس سے بات نہیں کرتا یا وہ مجھ سے بات نہیں کرتا، یہ درست نہیں۔ گارجین اور پیرنٹس اور ماں باپ کے ہونے کے حساب سے اپنے جو جوان بچے ہیں ان کے حالات کو پوچھنا چاہیے اور اپنی باتوں کو آپس میں شیئر کرنا چاہیے، اس سے بہت سارے فائدے ہوں گے، ذہنی طور پر بھی ایک دوسرے کو سکون ملتا۔ تو جوانوں کی انحراف کی ایک اہم وجہ ماں باپ میں بھی، یعنی بچے ماں باپ سے دور ہیں، اور اسی کے ساتھ بزرگوں اور کوئی جوان کسی بزرگ کے سامنے بیٹھنا ہی نہیں چاہتا، اس سے دور بھاگتا۔ تو یہ بزرگوں اور نوجوانوں کے درمیان جو خلا ہے یا جو دوری ہے، یہ دوری بھی ان کے بگاڑ کا ایک اہم سبب۔ اس کے علاوہ پانچویں وجہ نوجوانوں کے انحراف کا، فحش
لٹریچر اور کتب و رسائل کا ہونا، گھروں کے اندر، ابھی بہت سارے گھروں میں ایک سے ایک رسالے آ رہے ہیں۔ یہ ہندی کا سرس سلیل کیا ہے؟ اکثر گھروں میں پایا جاتا ہے، سرس سلیل ہے کیا؟ یہ ترقی کی کوئی علامت ہے؟ اور اس کے علاوہ اردو کے رسالے جو آ رہے ہیں، پاکیزہ آچل اور کون سے آچل، یہ سب کیا؟ مارکیٹ میں بک اسٹال پہ جائیں تو آپ کو سامنے ہی ملے گا۔ اچھی بات ہے، اندر ملے گی، سامنے ملے گا سب کچھ۔ اس کو میں عربی میں بولتے ہیں الکتب الماجنہ، یہ فحش لٹریچر جو اس وقت گھر گھر دستیاب ہو رہے ہیں اور ہر جوان اس کو آسانی کے ساتھ حاصل کر رہا ہے۔ یہ فحش لٹریچر کا مطالعہ، یہ نوجوانوں کے اخلاق، چاہے بچے ہوں یا بچیاں، ان کے بگاڑ کا اہم سبب بننا۔ آپ کیا سوچتے ہیں کہ ہماری بچیاں پاکیزہ اچھا پڑھ رہی ہیں تو اس سے ان کے خیالات میں پاکیزگی آئے گی؟ غلط آپ کا سوچ۔ یہ اور اس طرح کے جو بھی رسالے آ رہے ہیں، یہ نوجوانوں کے اخلاق کو برباد کرنے کا اہم ذریعہ، اور یہی ہے کہ جس کی وجہ سے آپ جائیں مسجدوں میں، جائیں مدرسوں میں، جائیں اداروں میں، جائیں خاص طور سے اداروں میں، بچے اور بچیاں لے کے ایک سے ایک رسالے پڑھ رہے ہیں۔ کیوں؟ ان کو اس میں انٹرسٹ ہے، مزہ، دینی تعلیم میں مزہ نہیں۔ اور اس کی گہرائی میں جائیں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ اندر کیا ہے۔ تو یہ فحش لٹریچر اور رسائل اور کتب جو اس وقت دستیاب ہیں اور آسانی کے ساتھ جوانوں کو مل رہے ہیں، چاہے بچے ہوں یا بچیاں، یہ ان کے اخلاق کو، ان کے کردار کو دھوست کرنے اور ان کو ایک دم ستیاناش کر برباد کر رہے ہیں۔ پانچویں چیز ہے، نوجوانوں کے بگاڑ کا ایک اہم سبب ہے خاندانی انتشار۔ اس وقت بہت بڑا مسئلہ ہے اور اس کے وجوہات ہیں۔ انتشار ہوتا کیوں، اس پر آپ غور کریں۔ شادی کیوں، ترجیح کیا دی جاتی، سب کے سامنے آپ طور پر ہمارے یہاں مشہور ہے کہ مانگتے نہیں، کچھ لینا دینا نہیں، لیکن لے گئے گھر میں، بتا دیا کہ بڑے لڑکے کو یہ ملا تھا، یہ چیزیں تھیں، یہ بڑے لڑکے کا روم ہے۔ کوئی کچھ کہے گا، ماں ماں کچھ نہیں، لیکن فلاں آئے تھے، دے رہے تھے۔ تو فارسی کا تو مشہور جملہ ہے نا، عقل مند رہا، اشارہ کافی ہے۔ اب جو عقل مند ہوگا، صاحب فہم و فراست ہوگا، سمجھدار ہوگا، وہ سمجھ جائے گا کہ آدمی کہنا کیا چاہتا۔ خلاصہ راشد میں کیا نکلا، شادی آپ نے کیوں کیا، لڑکے کو 10 سال پڑھایا تھا، 5-6 لاکھ 8 لاکھ خرچ ہوا تھا، اس کو وصولنا، اس کے علاوہ حسن کے لیے کیا، کوئی مالداری کے لیے کیا، کوئی نام و نسب کے لیے کیا، کوئی شہرت و ناموری کے لیے کیا، جو بھی اسباب ہیں یہی 8-10 میں ہیں۔ تو آپ نے جس مقصد کے لیے کیا، وہ مقصد تو حل ہو گیا، آپ کو مل گیا، وہ تو مل گیا۔ اب اس کے بعد کا مرحلہ کیا ہوتا، اس کے بعد کا مرحلہ بچے ہوئے تو خاندانی انتشار۔ اب آپ کا بچہ جو 10 سے 15 سال جو بلوغت کی عمر ہے، یہ بچہ بالغ ہوا، کس ماحول میں، وہ دیکھ رہا ہے کہ ماں اور باپ روز آنا تو مانے کر رہے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہاتھ میں ہاتھ پکڑ کے چلنا روڈ پہ یہ محبت کی علامت ہے؟ یہ محبت کی علامت نہیں، جوانوں سے میرا خصوصی خطاب ہے، یہ ہاتھ میں ہاتھ پکڑنے کو محبت نہ سمجھو۔ وہاں ہاتھ پکڑتے ہیں اور گھر میں جاتے ہیں تو جوتے چپل چلتے ہیں، ایک دم حقیقت۔ تو جب بچہ 15 سال تک کس ماحول میں پلا رہا، روز آنا ماں باپ کا جھگڑا، روز آنا ان کا لڑائی، ان کی لڑائی، اور پھر اس کے بعد دنیا بھر کی بات، جب یہ بچہ 15 سال کا ہوگا، ماں باپ آپس میں لڑا، دیکھو جہاں 2 برتن ہیں وہاں بجیں گے، کہیں نہ کہیں تو بجیں گے، لیکن بجنے کا یہ مطلب نہیں کہ اس کو سرے بازار لا کر بجاؤ۔ میاں اور بیوی میں اختلاف ہو سکتے ہیں، اس اختلاف کا تقاضا یہ ہے کہ بچے جو سمجھدار ہیں، جوان، ان کے سامنے اظہار نہ کرے، آپس میں تنہائی میں نہ ہوں تو ایک دوسرے سے سمجھ۔ اگر ماں اور باپ لڑتے ہیں
تو یہی اولاد جو جوان ہوگی کیا ماں باپ سوچتے ہیں کہ ان کو کٹ پھوڑ نکل لے جائیں؟ جو ماں باپ کرتے ہیں وہی اولاد کریں گی. اسی لیے جن خاندانوں میں انتشار ہے اور میاں بیوی آپس میں لڑتے ہیں، ماں اور باپ آپس میں لڑتے ہیں، تو آپ یہ سمجھیے کہ اس گھر کے بچے خاص طور سے نوجوان سن رہے گے. کیوں؟ سدھرنے والے نہیں ہیں. اس کی وجہ کیا؟ باپ ایک حکم دے گا، بیٹا تم ایسا کرو، اور پھر اس کے بعد چلا جائے گا. ماں کیا بولے گی؟ ماں بولے گی جانے تو پاگل چلاتا رہتا، تم کو جو کرنا ہے کرو. پھر اس کے الٹا ہوگا، کبھی الٹا بھی ہوگا، ماں نے کچھ کہا باپ نے اس پر چڑھا دیا، چلنے دو باپ، پکانے دو، اسے دن بھر بکتی رہتی. تو یہ آپ کا جو ایک دوسرے کے سامنے ایک دوسرے کی توہین ہے، یہ کیا کرے گی؟ یہی چیز اس جوان کے دل سے، یہ شادی شدہ بچے کیوں نہیں عزت کرتے؟ ہمارا آپ کی عزت اس لیے نہیں کرتے کہ جب آپ کچھ کہتے ہیں اور نکل جاتے ہیں تو مائیں پھر بڑھا دیتی ہیں، اور مائیں کچھ کہتی ہیں اور وہ ادھر ادھر بھی تو آپ بڑھاتے ہیں. تو یہ خاندانی جو انتشار ہے نا، یہ خاندانی انتشار خاص طور سے میاں اور بیوی اور ماں باپ کا جو خاندانی انتشار ہے، یہ جوانوں کے انحراف کا ایک اینسر. جب دونوں میں نہ چاہتی ہے تو پھر دونوں پوچھ بھی نہیں پاتے کہ بچہ ہے کہاں، گیا کہاں اور کیا کر رہا. تو جوانوں کے بگاڑ کا ایک اہم سبب خاندانی انتشار کا ہونا. اس کے علاوہ بگاڑ کی ایک اہم وجہ گھر میں فساد کی جڑوں کا لانا. فساد کی جڑیں ہیں کیا؟ ایک مرتبہ شاید میں نے اس سے پہلے بھی آپ کے سامنے کہا تھا، یہ ٹی وی اور پھر اس کے بعد آپ کا وائی فائی اور اس کے علاوہ جتنے جدید الیکٹرانک ذرائع ہیں، یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب بربادی کے ڈبے ہیں. آتے کیسے ہیں؟ شروع میں کیسے لاتے؟ پڑوس کے یہاں ٹی وی ہے اور بچے جا رہے ہیں، تو بچے نہ جائیں اس کے لیے ہم لے کر کے آئے ہیں ٹی وی. شروع میں جب لاتے ہیں تو مقاصد بڑے نیک ہوتے ہیں، دو ہی تین مقصد ہوتا، بچے کبھی کبھار کارٹون دیکھ لیا کریں گے اور اس کے علاوہ ہم کبھی نیوز سن لیا کریں گے. وہ تو جب تک آپ ہیں تب تک یہ ہوتا ہے، آپ کے بعد کیا ہوتا؟ آپ جب گھر سے نکل گئے تو کیا ہوتا؟ پہلے تھوڑا تھوڑا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد بہت کچھ ہوتا. تو گھر میں فساد کی جڑ ہے. بڑے باپ کے بیٹے ہیں، باپ کیا کہتا؟ چلو ایک اچھی بہترین انڈرائڈ موبائل دے دیتا ہوں، 25,000, 30,000, 50,000 کی بیٹا چلائے گا، سمجھ گئے؟ تو یہ شروع میں یہ فساد کی جڑیں ہیں جو آپ نے لا کر اس نوجوان بچے کو دیا. اب پھر یہی جو بیج آپ نے بوئی ہے یا جو پودا آپ نے لگایا، یہی پودا جب دھیرے دھیرے بڑھے گا نا، تو بڑھنے کے بعد پودا سیدھے نہیں جاتا، اوپر شاخیں بھی ہوتی ہیں. تو آپ اگر یہ سوچیں کہ لاڑ لگا دیتا ہوں ٹی وی، صرف کارٹون دیکھیں گے اور صرف نیوز سنیں گے، تو یہ صرف کو آپ ہٹا دیجئے، اس کے ساتھ دھیرے دھیرے بہت کچھ ہوگا. تو پتہ یہ چلا کہ جوانوں کے بگاڑ کا ایک اہم سبب یہ ہے کہ ہم اپنے گھر میں ایسی چیزیں لاتے ہیں جو بگاڑ کا سبب بنتی، اور پھر بگڑنے کے بعد پھر آپ اس کی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں. اس کے علاوہ نوجوانوں کے بگاڑ کی ایک اہم وجہ خاص طور سے ہمارے جوان کیا سمجھتے ہیں؟ آٹھویں کر لیا، دسویں کر لیا، بارہویں کر لیا، بہت بڑی تیر مار لیا، دسویں کے بعد تو کنٹرول سے باہر، دوسرے مذاہب دوسرے دھرم کے بچوں کے یہاں آپ یہ تصور نہیں پائیں گے. ہمارے بچے دسویں کے بعد سوچتے ہیں ہم نے سب کچھ کر لیا. تو جب بچے کا دماغ، اسی کو بولتے ہیں اوور کانفیڈنس، یہ بہت بری چیز، اعتماد ہونا چاہیے نا، بہت زیادہ اوور کانفیڈنس، یہ جو خود اعتمادی ہے، یہ خود اعتمادی نوجوانوں کو لے کے ڈوب رہے. وہ سوچ رہے دسویں کر لیا، بارہویں کر لیا، پڑھنے کی ضرورت ہے.
تو جب دسویں اور بارہویں کے بعد یہ پندرہ سولہ اٹھارہ سال کے ہیں اور انہوں نے تعلیم کو منقطع کر دیا، تو جب انقطاعی دراسہ ہوا تعلیم ان کی کٹ گئی، تو تعلیم جب کٹ گئی تعلیم کو چھوڑ دیا تو اس کا مطلب اب فارغ ہو گئے، تو جب فارغ ہو گئے تو کریں گے کیا؟ یا تو بائک لے کے راستے پہ ٹہریں گے، کسی نکا پہ کھڑے ہوں گے، یا اور کہیں نہ کہیں گالی گلوچ کریں گے، اور کریں گے کیا؟ یہی سب تو کریں گے۔ تو انقطاع دراسہ، بیچ میں جو تعلیم منقطع ہو رہی ہے، وہ تعلیم عام طور پر منقطع کیوں رہی؟ بہت زیادہ اپنے اندر کانفیڈنس، بہت زیادہ خود اعتمادی پائی جا رہی، تو بیچ میں تعلیم کا منقطع ہونا یہ نوجوانوں کے بگاڑ کا ایک اہم سبب ہے۔ اس لیے گارجینس کو اس پر دھیان ہونی چاہیے کہ آٹھویں اور دسویں کے بعد ختم نہیں ہوتا، تم کو پورا پڑھنا ہے، بیچ میں چھوڑنا نہیں، اور اگر چھوڑتے ہو تو ہم تم کو ایک دن کی بھی مہلت نہیں دیں گے ادھر ادھر گھومنے گھامنے کی، یا تم پڑھو اور نہیں پڑھتے ہو تو کام کرو، اپنے روزگار بھی لگے۔ تو انقطاع دراسہ، بیچ میں جو تعلیم منقطع ہو رہی ہے، یہ بھی نوجوانوں کے بگاڑ کا ایک اہم سبب ہے۔ اس کے علاوہ اس وقت آپ دیکھیں گے دنیا بھر کی نشہ آور اشیاء، یہ نشہ آور اشیاء جو ہے نا، یہ اس وقت جوانوں کو بالکل برباد، اور وہ بھی صرف کرنے ہی نہیں ہے، بربادی کے آخری دہانے پر پہنچا۔ بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا اس وقت جو ماحول ہے بعض مسلم ایریوں کا، اور پھر وہاں نوجوانوں کی جو حالت ہے، ان کو دیکھ کر ایک جملہ آپ کے ساتھ، ماں باپ یہ اپنے آپ کے نہیں ہونے والے، آپ تو چھوڑ دیجئے کہ میں نے پالا، میں نے پوسا، پھر اس کے بعد یہ بڑھاپے میں میرا سہارا ہوں گے۔ شراب، اب شراب اور نشہ آور میں جتنی بھی اشیاء ہیں، مختلف طرح کی دوائیاں، ایم ڈی، اور پھر اس کے بعد چرس، گاجہ، بھانگ، اور یہ سب جو بھی اشیاء ہیں، جتنی آسانی سے دستیاب ہو رہی، آپ ایوریج نکالیے کبھی اور کیش، اخبارات کی رپورٹس پڑھیے، پھر اس کے بعد اپنے آپ سے پوچھیے کہ غیر مسلم محلوں کی بات نہیں کرتا، اپنے مسلم محلوں کی بات کرتا ہوں، جو مسلم ایریا ہے، جو مسلم محل، اس میں جوانوں کا ایک تناسب نکالیے، اور پھر اس کے بعد اپنے آپ سے پوچھئے تنہائی میں کہ یہ سو مسلم بچے، اس میں سے کتنے پرسنٹ ایسے ہیں جو چرس، گانجہ، بھانگ، گٹکا یا اس طرح کی نشہ آور اشیاء کا استعمال نہیں کرتے؟ پھر آپ خود ہی جواب پائیں گے۔ تو جب آپ کی اکثریت 90 سے کچھ کم یا زیادہ، اس سے نہیں نکل پائیں گے، سو میں آپ 10 ہی پائیں گے، کوئی بطور فخر کے بیان کرتا ہے، آپ 300 کمایا تھا اور 300 میں سے 150 کی ایک بوتل لایا اور کھایا اور سو گیا، دن بھر کمایا 500-800 کمایا، ادھر کمایا اس میں سے کتنا بچا؟ 500، 1000 میں سے 500 کہاں گیا؟ 300 کھانے میں گیا، 200 چڑھانے میں گیا۔ تو جب یہ کھایا اور چڑھایا، روز کھاتا اور چڑھاتا بھی ہے، تو اس سے آپ کیا امید رکھو گے؟ اور اگر مان لو حقیقی معنوں میں شراب نہیں پیتا، حالانکہ ہے حقیقت یہی، خاص طور سے ڈرائیوری کی دنیا میں جا کر آپ دیکھیں، پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ شراب پینے کا کیا ایوریج، غیر مسلموں میں نہیں، اپنے مسلم ایریا، مسجدوں کے بغل میں شراب خانے، اس میں کیا، اس میں کسی کی سازش ہے؟ اپنا محلہ، اپنا ایریا، اپنی مسجد، مسجد کے بغل میں شراب خانے، اس میں تو کسی کی سازش نہیں۔ تو اس وقت مسلم نوجوانوں کا، خاص طور سے آپ کا جو یہ ہے ممبئی شہر، اس میں اس وقت نوجوانوں کا سب سے اہم مسئلہ شراب اور نشہ آور اشیاء کا استعمال، چاہے وہ جوان ہو یا بوڑھا ہو، اگر وہ شراب یا جوا یا اس طرح کی اشیاء کا عادی ہے، تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ وہ اپنے آپ میں
والدین کے حق کی بات نہیں کرتا، والدین جائیں اپنے حق میں وہ کس حد تک فائدہ مند ہو سکتا ہے، اپنے بیوی اور بچوں کے حق میں اگر شادی ہو گئی تو وہ کتنا فائدہ مند ہو سکتا ہے، آپ خود غور کریں۔ بہت سارے والدین کیا کہتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا، جوان بچوں سے کہتے ہیں دیکھو مجھے کچھ لو دو نا، لیکن میری جان تو چھوڑ دو، میری جان تو چھوڑ دو، مجھ کو بخش دو، کچھ نہ دو نہ لو نہ آؤ نہ جاؤ، مجھے تو معاف کر دو۔ یہ جملہ جو والدین کا ہے کہ مجھ کو معاف کر دو، یہ کیا ہے؟ ایک جوان بیٹے سے اگر باپ یہ کہے کہ مجھے بخش دو معاف کر دو، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بگاڑ کی آخری حد ہے۔ اور آدمی جب نشہ آور اشیاء کا عادی ہوتا ہے نا، تو اس کو نہ دین سمجھ میں آتا، نہ اخلاق سمجھ میں آتا، نہ تہذیب سمجھ میں آتی ہے، نہ معاشرہ سمجھ میں آتا، وہ کیا کرے گا اور کیا کر گزرے گا صرف اسی کو معلوم ہے، دوسرے لوگ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ اور اس وقت ممبئی کی سطح پر ہمارے نوجوان اس میں کم تاپ بھی، کس میں؟ نشہ آور اشیاء کے استعمال میں۔ تو نوجوانوں کی انحراف کی ایک اہم سبب یا نوجوانوں کے انحراف کی ایک اہم وجہ شراب اور اس سے متعلق جو نشہ آور اشیاء ہیں ان کا استعمال ہے۔ اسی طرح نوجوانوں کی انحراف کی ایک اہم وجہ یہ بھی ہے کہ بعض نوجوان خاص طور سے جو انگلش میڈیم میں، ذہنی طور پر ان کا دماغ یہ کام کرتا ہے کہ اسلام اور پھر ہم اگر جدید تعلیم حاصل کیے تو دونوں ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام جگہ جگہ پابندی لگاتا، تو پھر ایسی صورت میں وہ اس کا شارٹ کٹ راستہ ہی نکالتے ہیں کہ نام تو جو کچھ بھی مسلم ہے، صرف نام جو میرا رہے گا نا وہ اسلام کی حد تک باقی رہے گا، ورنہ ہم اسلام سے بالکل بیگانہ رہے گے اور بالکل دور رہے۔ تب اگر ایک نوجوان یہ سمجھنے لگے کہ اسلام میری ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے، اگر وہ سمجھنے لگے کہ دین پر کاربند ہونا یا پانچ وقت کی نمازوں کی پابندی کرنا، روزے رکھنا اور دین کے جو دوسرے ارکان ہیں ان کی ادائیگی کرنا یہ ہماری راہ میں رکاوٹ ہے، تو کیا کرے گا؟ پہلا کام یہ کرے گا کہ اس کی راہ میں جو رکاوٹیں ہیں دنیاوی طور پر ترقی کی، وہ ان کو اٹھا کے پھینکے گا اور پھر اس کے بعد وہ آزاد بنے گا۔ تو بعض نوجوان جو یہ خیال کرتے ہیں کہ ہماری ترقی میں اسلام رکاوٹ ہے، اگر یہ ذہن میں بات آ گئی تو پھر ایسی صورت میں وہ نوجوان انحراف کا شکار ہو ہی جائے گا۔ اس کے علاوہ ماں اور باپ بھی انحراف کا سبب بنتے ہیں، خاص طور سے ان نوجوانوں کی جو نوجوان اچھے ہیں، ماں اور باپ اپنی اولاد پر جس دن مکمل طور پر بھروسہ کر لیں گے اس دن نوجوان نسل بگڑے گی۔ آپ خود سوچ، آپ کی اولاد کمانے لگی 20,000 پا رہی اور پر منتھ آپ کو 30 دے رہی، تو کیا ہوگا؟ والد کی حیثیت سے آپ یہاں غور کیجئے کہ میرے بیٹے کی سیلری 20 ہی ہے، یہ 10 کہاں سے ہے؟ اگر باپ یہ سمجھتا ہے کہ اولاد میری ایک دم ٹھیک ہے، تو جب مکمل طور پر آپ اپنے جوانوں پر بھروسہ کریں گے، یہ بین المذاہب شادیاں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں میرا لڑکا بہت ٹھیک ٹھاک تھا، فلاں کرسچن سے شادی کر لیا، فلاں ہندو عورت سے شادی کر لیا، وہ کہتے ہیں بہت ٹھیک تھا، تو ٹھیک تھا تو بگڑا کہاں سے؟ کہاں سے بگڑا؟ آپ نے اپنے نوجوان بچے پر حد سے زیادہ اعتماد کر لیا۔ اور ماں اور باپ کو اولاد پر بھروسہ کرنا چاہیے، لیکن صرف خوبیوں پر نہیں،
خامیوں پر بھی نظر ہونی چاہیے. وہ نوجوان کتنا بھی اچھا ہے کتنا بھی بہتر ہے لیکن پھر بھی باپ کو اس ناحیے سے غور کرنا چاہیے کہ کیا کوئی ایسی ایکٹیویٹی اور کوئی ایسی حرکت تو نہیں ہے جو غلط ہے. اگر وہاں پر وہ غلطی دیکھے تو پھر ایسی صورت میں تنبیہ کرے. اس کے علاوہ آخری بات جو ہوگی, اولاد کے بگاڑ کا یا انحراف کا ایک اہم سبب خاص طور سے ہمارے اور اپنے یہاں نوجوانوں سے پیار, چاہے چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں. شریعت محبت سے منع نہیں کرتی, شریعت خود کہتی ہے کہ آپ اپنے بچوں سے محبت کیجیے. صحیح روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راوی حدیث کہتے ہیں قبل النبی صلی اللہ علیہ وسلم الحسن بن علی وعندہ العقرب بن حارس التمیمی جالسا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نواسے حضرت حسن کو چوما. بیٹے نہیں, بیٹے تو زندگی ہی میں انتقال کر گئے. تین بیٹے تھے, چار بیٹیاں تھیں, ٹوٹل سات تھے. سات میں سے چھ زندگی میں انتقال کر گئے تھے, صرف ایک بیٹی چھوٹی بچی تھی اور وہ بھی آپ کی وفات کے چھ مہینے کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو گئے. حسن اور حسین, بخاری کی روایت کے مطابق کیا کہا, ہما ریحانہ طیب الدنیا. ریحانہ عربی میں کہتے ہیں پھول کو. آدمی پھول کو لیتا ہے اور پیار سے لیتا ہے, سونگتا. تو کہا جس طرح آدمی پھول کے ساتھ برتاؤ کرتا ہے اسی طرح حسن اور حسین یہ دونوں میرے نواسے کیا ہیں, دنیا میں یہ دونوں میرے پھول ہیں. اس کا مطلب محبت. دوسرے روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن بن علی کو بوسہ دیا اس لیے کہ نانا لوگ یا باپ اپنی اولاد کو چومتا ہے. وَإِنَّ الْأَقْرَبُ بْنُ حَارِثٍ التَّمِيمِيُّ جَالِسًا. ایک دیہاتی صحابی تھے جن کا نام تھا اقرا بن حارث التمیمی, یہ بیٹھے ہوئے تھے نبی کے پاس. تو اقرا نے کہا ان لی اشرطا من الولد ما قبلت منهم احدا, کہا میرے دس بیٹے ہیں آج تک کبھی کسی کو نہیں چوما, کبھی کسی کو پیار نہیں کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مختصر سا جملہ کہہ کے بات کو ختم کر دیا, کہا من لا يرحم لا يرحم, جو رحم نہیں کرتا وہ رحم نہیں کیا جاتا. محبت کیا, لاڈ کیا, پیار کیا. آپ اپنی اولاد کے ساتھ محبت کیجئے, ان سے لاڈو پیار کیجئے, لیکن محبت اپنی جگہ اور جگہ میں ہو. مسلم نوجوانوں کے بگاڑ کی ایک اہم وجہ یہ ہے کہ اولاد کی محبت جو ہے نا یہ جا نہیں ہے, اپنی جگہ میں نہیں ہے بلکہ بے جا ہے, بغیر جگہ میں ہے, بے جا لاڈو پیار. تو اگر آپ اپنے جوان سے بے جا لاڈو پیار کرتے ہیں تو آپ یہ مطمئن رہیے کہ نوجوان بگڑے گا. مشہور روایت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صدقے کا حجور آیا, آپ کے نواسے تھے حسن, حسن نے اٹھایا اور منہ میں ڈال لیا. ڈالنے کے بعد نبی نے کہا کخ کخ, فارسی کا لفظ ہے, کہا تھوک دو تھوک دو. سختی کے ساتھ آپ نے حسن کو منع کیا بلکہ بعض اس میں کی زبردستی نکلوایا. اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ بچہ تھا منہ میں ڈال لیا تھا تو کیا ہوا, آیا اگر دکان سے مثال کے طور پر ایک ٹافی اٹھایا ڈال لیا تو کھا لیا تو کھا لیا. نہیں, جہاں محبت تھی وہاں محبت کیا اور یہاں پر سختی کی ضرورت تھی یہاں پہ سختی. صرف اتنا ہی محبت نہیں کیا, ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ خطبہ دے رہے تھے, حسن و حسین صرف قمیص میں گرتے پڑتے ہوئے آئے, آپ ممبر سے اتر گئے, دونوں کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد اپنی گود میں لیا اور کہا رب العالمین نے سچ فرمایا ہے انما اموالکم واولادکم فتنہ, کہ یہ مال اور اولاد تمہارے لیے آزمائش کا ذریعہ. یہاں تک ثابت ہے کہ دوران نماز
جب سجدے میں جاتے تو رکھ دیتے اور جب سجدے سے اٹھتے قیام کی حالت میں تو گود میں اٹھا لیتے. ایک نواسی کا واقعہ, اس کو اٹھا کے نماز پڑھو. یہ محبت کا عالم تھا, لیکن جہاں پہ سختی تھی وہاں پر سختی کیا. اسی لیے نبی نے فرمایا وَرُوَلَيْكُمْ بِالصَّلَاةِ اِذَا بَلَغُوا سَبْعَ سَنِينَ وَاضْرِبُوهُمْ عَلَيْهِ. دوسری روایت میں ابو داؤد میں ہے مر اولادکم بالصلاه هم ابناء سبع سنين وضربوهم عليها وهم ابناء عشر سنين وفرقوا بينهم في البطش. تم اپنی اولاد کو نماز کا حکم دو کب, جب یہ 7 سال کی ہو جائیں, اور 10 سال کی جب ہو جائیں تو نماز کے چھوٹے پر ان کو مارو. آگے کیا فرمایا, 10 کے بعد ان کے بستروں کو الگ کر دو. 10 سال کے بچے یہ سمجھنے لگتے, بچوں اور بچیوں بلکہ بچوں اور سب کا بستر الگ الگ ہونا چاہیے, یہ شرعی تعلیمات. تو جوان جب بچے ہوتے ہیں تو ایسی صورت میں جوانی کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں. یہ ہم اور آپ گارجینس کی, پیرنٹس کی, ماں اور باپ کی ذمہ داری ہے کہ جوانی کے جو تقاضے ہیں نا ان تقاضوں کو سمجھیں. نوجوان کیوں بگڑ رہے ہیں؟ بہت سارے باپ ایسے ہیں کہ اپنے باپ ہونے کا مطلب نہیں سمجھتے کہ باپ ہونے کا کیا مطلب ہے. بہت ساری مائیں ہیں جو اپنے ماں ہونے کا مطلب نہیں سمجھ. تو اگر کوئی باپ اپنے باپ ہونے کا مطلب نہ سمجھے اور اگر کوئی ماں اپنے ماں ہونے کا مطلب نہ سمجھے, مطلب سمجھنے کا مطلب باپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس جوان کے تئیں, لڑکے کے تئیں ہماری کیا ذمہ داریاں. اسی طرح ماں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ لڑکے یا لڑکی کی تئیں ہماری ذمہ داریاں. اگر وہ اپنی ذمہ داری کو سمجھیں گے تو کما کہو, جب سمجھیں گے تو ادا بھی کریں گے, اور اگر نہیں سمجھیں گے تو ادا بھی نہیں کریں گے. اور بھی بہت ساری باتیں ہیں لیکن وقت میرا ختم ہوا, اسی پر اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو نوجوانوں کی جو انحراف کے اسباب ہیں ان اسباب پر غور کرنے اور پھر اس کے بعد اس سے کہیں زیادہ ان انحرافات کو دور کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. ہم میں سے جو جوان ہیں, جوان خصوصی طور پر غور کریں کہ میرے بگاڑ کے کیا اسباب ہیں, پھر اس کے بعد وہ کوشش کریں کہ میرے اندر جو بگاڑ ہے اس کو ہم اپنے اب ختم کریں. اسی طرح گارجین اور پیرنٹس ہونے کے ناطے ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ اگر ہمارے بچوں میں, خاص طور سے جوانوں میں جو انحراف پایا جاتا ہے وہ کس طرح دور ہو. اللہ رب العالمین ہمیں اس پر غور و فکر کرنے, اس سے کہیں زیادہ اس کو دور کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. العالمین جب تک ہمیں دنیا کے اندر رکھ, دین اسلام پر رکھ, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو, اسلام پر ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.